अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 71वां हिस्सा यानी पार्ट 71 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 70वें हिस्से में क्या सुना, लेकिन उससे पहले एक जरूरी बात मैं आप लोगों से करना चाहता हूं कि बहुत सारे लोग, बहुत सारे भाई बहन कमेंट बॉक्स में, चाहे यूट्यूब के हो, फेसबुक पेज के हो या हमारे इंस्टाग्राम हैंडल पर हो, अपने मसाइल पूछते रहते हैं, दीनी मसाइल पूछते रहते हैं। अब चूंकि मेरी मसरूफियत ज़्यादा है, मैं बहुत सारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर काम कर रहा हूँ, खिदमत कर रहा हूँ, तो जवाब नहीं दे पाता हूँ। ये मेरी बहुत बड़ी कमी है, अल्लाह मुझे माफ़ फरमाए। मुझे बहुत अफसोस भी होता है कि मैं उनके जवाब नहीं दे पाता। तो मुझे किसी ने राय दिया कि आप एक काम करें कि आप अपने ज़रिए किसी एक अच्छे चैनल का एड्रेस लोगों को बता दें जहां पर लोग अपनी दीनी और इल्मी प्यास बुझा सकें, यानी वहां पर जाकर उनके वीडियोस देख सके और या फिर उनसे अपने मसाइल पूछ सके। तो मैंने कहा कि ये राय बहुत अच्छी है, क्योंकि सखी के 3 दर्जे हैं, दे दे, दिला दे या देने वाले का घर बता दे। तो आज मैं आपको एक अच्छे और मोतबर मुदल्लल चैनल का एड्रेस बताना चाहता हूं, जहां आपको शायद हर मसले का जवाब मिल जाएगा, दीनी मसले का जवाब आपको मिल जाएगा। आप उस चैनल पर जाएं, उनके वीडियोस देखें। मुफ्ती आसिफ साहब जो कि दारुल उलूम अशरफिया रांदेर के उस्ताज तफसीर व हदीस है, उनका अपना चैनल है, वो हर मसले पर वीडियोस बनाते हैं। आप उनके चैनल के प्ले लिस्ट में जाइए, आपको हर एक मसले पर वहाँ वीडियो मिल जाएंगे, चाहे ज़कात के मसाइल हो, रोज़ों के मसाइल हो, नमाज के मसाइल हो, औरतों के ताल्लुक़ से ज़रूरी मसाइल हो, हज और उम्रे के मसाइल पर तो मुफ्ती साहब एक्सपर्ट हैं। आप उनके हज के तरबियत के वीडियोस देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब चूँकि रमज़ान करीब है तो रोज़ों के मसाइल है, रमज़ान के मसाइल है, एतिकाफ़ के मसाइल है, सहरी इफ्तारी के मसाइल है और नए नए वीडियोस उनके आते रहेंगे। तो आपको वहाँ से रहनुमाई मिलती रहेगी और आपको सारे मसाइल के आपके जवाबात इत्मीनान बख्श मिल जाएंगे। तो आप उनके चैनल पर जाइए, उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस देखिए। मैं यकीन से कहता हूँ आपके इल्म में इजाफा होगा। मैं मुफ्ती साहब के चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, और अगर आप फेसबुक पेज पर ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको ऊपर लिंक मिल जाएगा। और अगर आपको नहीं भी मिला तो आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल पर जो अभी आईडी आ रहा है, आप उस पर जाइए, वहाँ पर स्टोरी पर स्वाइप अप कीजिए तो आप उनके चैनल पर चले जाएंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको मुफ्ती साहब के चैनल आपको पसंद आएगा और आपको उसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आपको इंशाअल्लाह बहुत सारे दीनी मसाइल सीखने को मिल जाएंगे। और दूसरी बात यह है कि अगर आप नाते और नज़में सुनने के शौकीन हैं, और होना भी चाहिए, तो हमारा एक बच्चा है, बल्कि हमारा दोस्त है, वो भी गुजरात का ही है, तंजील घाटा, वो बहुत अच्छी कोशिश कर रहा है, बहुत अच्छी आवाज़ है, बहुत अच्छी नाते और नज़में पढ़ रहा है। उस चैनल का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप जाकर उस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और नाते नज़में आप सुनिए, ठीक है। बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं। हमने 70वें हिस्से में सुना कि किस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने ग़ज़वे हुनैन में ईमान वालों को ज़बरदस्त फतेह दिलाई और दुश्मनों को भागने और छुपने पर मजबूर कर दिया। ताइफ के सरफिरे कबीले के सरदार मालिक बिन औफ हुनैन से भागकर ताइफ के किले में जाकर छुप गया, अपने सब साथियों के साथ और लश्कर के साथ, और कई महीने के राशन को लेकर वो किले में जाकर छुप गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा जब हमला करने के लिए आए तो वो अंदर से तीर बरसा रहे थे, बाहर निकलने का नाम नहीं ले रहे थे। किले का घेराव जब काफी दिन हो गए, यानी काफी दिन बीत गए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया कि क्या किया जाए, ये लोग तो बाहर निकल नहीं रहे हैं और किला फतह नहीं हो रहा है। तो सहाबा ने मशवरा दिया कि या रसूल अल्लाह, लोमड़ी अपने भट्ट में है, अगर हम यहाँ ठहरेंगे तो उसको पकड़ लेंगे
اور اگر چھوڑ دیں گے تو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ آخر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس ہونے کا اعلان فرما دیا اور ثقیف والوں کے لیے دعائیں فرمائی کہ اے اللہ ثقیف کے لوگوں کو سیدھا راستہ دکھا، اور بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کی دعا قبول فرمائی اور طائف کے لوگ بعد میں مسلمان ہو گئے۔ یہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسلامی لشکر کے ساتھ جیرانہ پہنچے جہاں مال غنیمت اور قیدی تھے۔ اس مال غنیمت میں 6000 قیدی اور 40,000 بکریاں اور 24,000 اونٹ تھے۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری چاندی بھی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت تقسیم کرنے سے پہلے کچھ دن انتظار فرمایا کہ بنی حوازن کے لوگ آئیں گے اور اپنے قیدیوں کو چھڑائیں گے۔ آخر جب 10 دن تک وہ نہیں آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیدیوں کو تقسیم کر دیا۔ جب سارے قیدی تقسیم ہو گئے اس کے بعد وہ لوگ آئے اور التجا کرنے لگے کہ ہمارا مال اور قیدی ہم کو واپس کر دیے جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب انتظار ختم ہو چکا ہے، اب یا تو آپ مال لے لو یا پھر قیدی لے لو۔ تو ان لوگوں نے کہا کہ ہم کو قیدی چاہیے۔ آپ نے فوراً اسی وقت 6000 قیدی آزاد کر دیے۔ یہاں سے فارغ ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تشریف لے گئے، وہاں پر آپ نے عمرہ فرمایا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ مدینہ تشریف لے گئے۔ چلیے آگے سنتے ہیں۔ اب ہم غزوہ تبوک کا واقعہ سنیں گے۔ سن 9 ہجری میں تقریباً سارے جزیرے عرب میں اسلام کا بول بالا ہو چکا تھا۔ ہر طرف مسلمانوں کے طاقت کا سکہ بیٹھ گیا تھا، مگر جزیرے کے شمالی سرحدیں جو شام سے ملتی تھی وہاں پر عیسائیوں کے حکومت کا علاقہ تھا، اور اس وقت عیسائی اسلام کے دشمن تھے اور ہمیشہ مسلمانوں کی طاقت کو توڑنے کی کوشش میں لگے رہتے تھے۔ خود جزیرے عرب میں بہت سارے عیسائی قبیلے تھے جو رومی حکومت کے لیے مسلمانوں کی جاسوسی کرتے رہتے تھے، اور اس سال عرب میں خشک سالی یعنی قحط پڑ گیا، دشکال پڑ گیا۔ مسلمان بہت تنگی اور تکلیف میں مبتلا تھے۔ عرب کے عیسائیوں نے اس موقع کا فائدہ اٹھایا اور رومی بادشاہ ہرقل کو لکھ کر بھیجا کہ جو شخص نبی ہونے کا دعویٰ کرتا تھا اس کا انتقال ہو گیا، اور مسلمان دشکال کی وجہ سے، قحط کی وجہ سے بھوکے مر رہے ہیں، اور یہ ان پر حملہ کرنے کا بہت اچھا موقع ہے۔ ہرقل نے جب یہ خبر سنی تو اس نے فوراً 40,000 کا رومیوں کا لشکر تیار کیا اور جنگی ساز و سامان کے ساتھ مسلمانوں کے مقابلے کے لیے روانہ کیا۔ یہ خبر جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً مسلمانوں کو حکم دیا کہ رومیوں کے مقابلے کے لیے چلنے کے لیے ہم تیار ہو جائیں۔ اس وقت چونکہ سخت گرمی تھی اور دشکال اور قحط سالی کا زمانہ تھا جس سے سب پریشان تھے، مگر سچے اور پکے مسلمانوں نے اس حکم کے آگے سر جھکا دیا اور بڑے جوش کے ساتھ جنگ پر جانے کی تیاری میں لگ گئے۔ جن مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دولت دی تھی وہ بڑھ چڑھ کر اس جنگ کی تیاری میں چندہ اور امداد دینے میں لگے ہوئے تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جو کچھ بھی مال و دولت تھا سب لا کر انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈال دیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان سے پوچھا کہ ابوبکر گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، میں نے گھر پر صرف اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنا آدھا مال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کر دیا۔ سب سے زیادہ مال حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے دیا۔ انہوں نے 1000 دینار، 300 اونٹ ساز و سامان کے ساتھ اور 50 گھوڑے پیش کیے تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی اس دریا دلی سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنے خوش تھے کہ بار بار وہ مال کو پلٹتے تھے اور فرماتے تھے کہ اے اللہ عثمان سے راضی ہو جا، میں بھی اس سے راضی ہوں، اور فرمایا کہ اس نیک عمل کے بعد عثمان کو کوئی عمل نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ اس کے علاوہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 100 اوقیہ چاندی لا کر دی۔ اس طرح حضرت عباس، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت سارا مال لا کر پیش کیا۔ عورتوں نے بھی اپنے زیور اتار کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں بھیجوا دیے۔ غرض کے اکثر مسلمانوں نے دل کھول کر اس غزوے کے لیے امداد کی، مگر پھر بھی لشکر کا سامان تیار نہیں ہو سکا۔
یہاں تک کہ 7 صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے کہ یا رسول اللہ ہمارے لیے سواری کا انتظام فرما دیجئے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ میرے پاس اب کوئی سواری نہیں رہی، میں نے سب تقسیم کر دیا۔ وہ صحابہ مایوس ہو کر روتے ہوئے واپس ہوئے۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ کو جب معلوم ہوا تو انہوں نے 2 کے لیے سواری کا انتظام کیا اور 3 کے لیے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے انتظام کیا۔ حالانکہ حضرت عثمان پہلے ہی بہت دے چکے تھے، باقی کے لیے بھی انہوں نے دیا۔ حضرت یامین بن عمرو نظری نے بھی کچھ لوگوں کو سواری دی، ہر ایک کو 2 ساغ کھجوریں بھی دی راستے کے واسطے تاکہ وہ بھوکے نہ رہے۔ اس طرح مسلمانوں نے اللہ اس کے رسول کی خوشنودی کے لیے خوب امداد کی، اور منافق وہ تو مسلمانوں کے حوصلے توڑنے میں لگے ہوئے تھے۔ وہ تو مسلمانوں کو غزوے میں جانے سے روکتے اور کہتے کہ اس گرمی میں مت نکلو، گرمی بہت خطرناک ہے، تم لوگ گرمی سے مر جائیں گے۔ ایک منافق بے وقوف نے تو صحابہ سے کہہ دیا کہ عیسائیوں کی عورتیں بہت خوبصورت ہیں، ہو سکتا ہے کہ تم فتنے میں پڑ جاؤ گے۔ تم لوگوں کو معلوم ہے میں جب حسین عورتوں کو دیکھتا ہوں تو بےتاب ہو جاتا ہوں۔ غرض کے اس طرح سے یعنی ٹچے مشورے عیسائی صحابہ کو دیتے تھے، حالانکہ صحابہ کے ایمان پہاڑ سے بھی زیادہ مضبوط تھے، انہیں کیا فرق پڑتا تھا۔ غرض کے لیکن منافق اس طرح اپنی کوشش کر رہے تھے کہ مسلمانوں کے حوصلے ٹوٹ جائے اور وہ ہمت ہار دے، مگر سچے مسلمانوں پر اس بات کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا۔ وہ دل و جان سے سفر کی تیاری میں اور جنگ کی تیاری میں لگے رہے، یہاں تک کہ ایک دن ساری تیاریاں مکمل ہو گئی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کوچ کا اعلان کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھر والوں کی دیکھ بھال کے لیے مدینہ میں چھوڑ دیا، اور جب سن 9 ہجری جمعرات کے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسلامی لشکر کے ساتھ آپ نے مدینے سے کوچ فرمایا۔ اس لشکر میں 30,000 سے زیادہ آدمی تھے اور 10,000 گھوڑے تھے۔ اس لشکر کے ساتھ منافقوں کا سردار عبداللہ بن ابی بھی اپنے چیلے چپاٹوں کے ساتھ شریک ہو گیا تھا۔ مدینہ سے کچھ دوری پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سنیت الوداع کے مقام پر جب آپ ٹھہرے تو عبداللہ بن ابی اپنے چیلے چپاٹوں کے ساتھ لشکر سے الگ کچھ فاصلے پر اس نے قیام کیا۔ جب اسلامی لشکر نے وہاں سے کوچ کیا تو عبداللہ بن ابی اپنی جماعت کو یہ کہہ کر واپس ہو گیا کہ اس گرمی میں، اس پریشان حالی میں، اس دشکال میں، اس قحط میں محمد اتنی دور دراز رومیوں سے جنگ کرنے نکلے ہیں۔ محمد اور اس کے ساتھی رومیوں سے جنگ کرنے کو شاید کھیل سمجھتے ہیں، وہاں جائیں گے تو سب مارے جائیں گے اور شکست اور ہار تو پکی ہے۔ یہ کہتا ہوا عبداللہ بن ابی اپنے چیلے چپاٹوں کے ساتھ واپس ہو گیا، مگر مسلمانوں نے اس کی اس حرکت کی کوئی پرواہ نہیں کی، کیونکہ اب مسلمانوں کو اس منافق کی عادت ہو گئی تھی کہ وہ اس طرح کی حرکت ہماری ہمتیں توڑنے کے لیے کرتا رہتا ہے۔ بلکہ مسلمان صبر و سکون کے ساتھ رسول خدا کے ساتھ آگے بڑھتے رہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روانگی کے بعد منافق جب مدینہ پہنچے تو انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس بات پر تانے دینے شروع کیے کہ دیکھو وہ تو چلے گئے اور تم کو عورتوں کی حفاظت کے لیے یہ رکھا ہے۔ اس طرح کہ وہ بار بار تانے دیتے رہے۔ یہ تانے سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ بہت بڑے جنگجو تھے، ان کو جوش آ گیا، غصہ آ گیا، انہوں نے فوراً ہتھیار نکالے اور اسی وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے روانہ ہو گئے تاکہ وہ بھی لشکر کے ساتھ جا ملے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت مقام حرف پر ٹھہرے ہوئے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ کس طرح منافق انہیں تانے دے رہے تھے، ان کا مذاق اڑا رہے تھے۔ اس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ علی وہ جھوٹے ہیں، منافق ہے، میں نے تمہیں خود وہاں پر چھوڑا ہے، اس لیے جاؤ تم میرے اور میرے گھر والوں کی دیکھ بھال کرو، ان کی حفاظت کرو۔ علی کیا تم اس بات سے خوش نہیں ہو کہ تم میرے سب سے زیادہ عزیز ہو، میرے ساتھی ہو، تم میرے لیے ایسے ہو جیسے موسیٰ علیہ السلام کے لیے ہارون علیہ السلام تھے، بس فرق یہ ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اطمینان کے ساتھ مدینہ واپس چلے گئے۔
हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से आगे रवाना हो गए। इस गज़वे में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाने से मुनाफिकों के एक गिरोह ने ऐन वक्त पर इनकार कर दिया था, जो मैंने आपको सुनाया। इनके अलावा बाज मुसलमान ऐसे थे जो गर्मी की तकलीफ से घबरा कर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नहीं गए थे, तो किसी का कुछ और उज़्र था। उनमें हजरत अबू खुसैमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत काब इब्न मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत मुरारा बिन रबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत हिलाल बिन उमैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। आज के लिए इतना काफी है, इसलिए अब हम यहीं पर रुकते हैं। हालांकि आज का वीडियो ज्यादा लंबा नहीं हो रहा है, लेकिन चूंकि आज जुमा का दिन है और बहुत सारी तैयारियां करनी होती है और आज रिकॉर्डिंग करने में भी मैं किसी वजह से लेट हो गया, इसलिए आज हम यहीं पर रुकते हैं। इंशाअल्लाह कल 72वें हिस्से में यानी पार्ट 72 में हम ग़ज़वे तबूक का मुकम्मल वाक़िया सुनेंगे। और आप ये वाक़िया ज़रूर सुनना, क्योंकि ग़ज़वे तबूक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी ग़ज़वा था और ये इस सीरीज़ यानी मोहम्मद सब के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी वीडियोस चल रहे हैं। चूँकि ग़ज़वे तबूक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी ग़ज़वा है, इसके बाद हज्जतुल वदा का वाक़िया है, उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसाल और वफ़ात का वाक़िया है, फिर ये मुबारक सीरीज़ ख़त्म हो जाएगी। इसलिए आप आखिरी की वीडियोस ज़रूर देखें, आपको बहुत कुछ सुनने को मिलेगा, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो आप, मुझे उम्मीद है कि आप इन वीडियोस को बहुत मोहब्बत के साथ देख रहे हैं और शेयर भी कर रहे हैं। ये हर एक की जिम्मेदारी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सीरीज़ को और इस सीरीज़ के वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का इजहार इस तरह से करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को लोगों में बांटें और लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचाएँ, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो असल ज़िंदगी है वो लोगों तक पहुँचे और लोगों को मालूमात हो। गैरों का तो छोड़िए, हमारे अपने लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में उतनी मालूमात नहीं है जितनी होनी चाहिए। इसलिए आप ज़रूर ये काम करेंगे, मुझे आप लोगों से उम्मीद है, क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे हैं। तब तक मेरे लिए और पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।